اللهم صل على محمد وآل محمد لبيك يا امير المؤمنين 28 سفر رسول خدا صلى الله عليه وسلم کی شہادت مومنین کا بہترین ہجوم رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پرسہ دینے کے لیے یہاں پر لاکھوں مومنین زیارت کے لیے پہنچ چکے ہیں. مغرب اور عشاء کی اذان بھی ہونے کو قریب ہے اور بڑی خوش نصیب ہوگی آپ تمام جتنے بھی دیکھنے والے ہیں آپ سب کے لیے. یہ 28 سفر رسول خدا کی شہادت نجف اشرف سے اذان سنیں گے آپ مغرب کی. یہ تمام ویڈیوز کے لیے جو نہیں آ سکے ان کو شامل کر رہا ہوں, ان تمام جتنی بھی عزاداریاں پرسہ داریاں لنگر و نیاز یہاں پہ اتمام ہوا ہے زیارات ہوئی ہیں آپ کو شامل کرنا چاہتا ہوں. لنگر و نیاز کا اہتمام بھی بہترین چلا, کافی دن سے ہم چلاتے رہے اور تھوڑا وقت نکال کے میں نے چاہا آپ کو زیارت کروں. میرے مولا جو اس سال نہیں آ سکے 28 سفر پہ یا آپ کو فرصہ نہیں دے سکے یہاں پر آ کر کبھی زندگی میں, ان تمام کی نیابت میں یہاں پر موجود ہوں اور ان سب کے لیے دعا دوں. یا امیر المومنین یا ابا الحسن ان سب کے سلام قبول فرما اور آپ کے بیٹے شہزاد امام حسن علیہ السلام کی شہادت پاکستان اور دنیا میں بھی منائی جاتی ہے, پرسہ دیا جاتا ہے. میرے مولا ان سب کا پرسہ قبول فرما, ان سب کی تعزیت قبول فرما جنہوں نے میرے اوپر ذمہ لگایا رسول خدا کی تعزیت مولا علی کو پیش کرنا. میں ان سب کی طرف سے پیش کرنے آیا ہوں میرے مولا نیابت میں, ان سب کی تعزیت قبول فرما مجھ سمے تمام کی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. مغرب اور عشاء کی اذان نجف اشرف امام علی علیہ السلام کے روضے سے 28 سفر. جل جلالہ جل جلالہ مغرب عشاء کی اذان اور کیا چاہیے آپ کو, وہ بھی نجف اشرف سے مولا علی کے روضے سے. اللہ اکبر. Thank you.
اللهم صل على محمد وآل محمد الله اكبر الله اكبر رسول خدا کی شہادت اللہ اکبر مسلمانوں اور مومنین کی یتیم ہونے کا دن ہے محمد محمد مگر کی آواز سن رہے ہیں آپ مولا علی السلام کے روضے سے امام علی علیہ السلام کا روضہ ہے یا امیر المومنین تمام دیکھنے والوں کا برسہ قبول فرما میرے مولا رسول خدا مولا حسن کی تعزیت پیش کرتے ہیں کوئی جنازہ ایسا نہیں جو اپنے گھر سے نکلا ہو اور تدفین کے لیے اور اس کو قبر کی جگہ نہ ملی ہو اور واپس آیا ہو اور اس کے جنازے پہ تیر لگے ہوں یہ ایک واحد جنازہ ہے امام حسن علیہ السلام کا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اس جنازے پہ تیر مارنے والوں پہ خدا کی لعنت ہو محمد وآل محمد مغرب کی اذان ہو چکی امام علی علیہ السلام کے روضے پر میں دعا کو ہوں خصوصاً ان مومنین نے جنہوں نے نساء حصہ لیا شے محرم سے لے کر 28 سفر تک سبیل کا سلسلہ جاری رہا دن رات محنت کر کے دن رات اللہ قسم نیند بھی پوری نہیں ہوتی تھی تو دو تین تین گھنٹے صرف نیند کرتے تھے اور زائرین کی خدمت کے لیے آمادہ ہوا کرتے تھے بڑا شرف ہے میرے لیے تو اور انشاءاللہ یہ سلسلہ میری نسل میں چلے گا کہ زائرین امام حسین کی خدمت کریں اور میں آپ سے بھی کہوں گا اپنی اولاد کو تیار کریں تاکہ اس راستے پہ آئیں اور زائرین کی خدمت کریں آپ اور اپنی اولاد کو ضرور یہ بہت بڑا شرف ہے میں چاہتا ہوں یہ شرف مولا حسین آپ کو بھی نصیب کریں بڑھ چڑھ کے حصہ لیجیے گا اس سال جو نہیں آ سکا اگلا سال مولا حسین اس کو جہل ام کربلا میں نصیب کریں میں آپ کے ساتھ شاکر علی نجفی نجف اشرف عراق سے لبیک یا حسین کشمیر